کنویں زمزم بھی پانی ہے، ملا بھی پیے، پنڈت بھی پیے، پانی کا مذہب کیا ہوگا؟ اور ان فرقہ پرستوں سے پوچھو کیا سورج الگ بناؤ گے؟ ایک ہوا میں سانس ہے سب کی، کیا ہوا بھی نہیں چلاؤ گے؟ اور نسلوں کا کرے، ہم اور آپ سب انسانی نسل کے ہیں، پیڑ پودوں کی ایک نسل ہوتی ہے، پشو پکشیوں کی ایک نسل ہوتی ہے، ویسے ہی انسانوں کی بھی نسل ہوتی ہے جس کو ہم بانٹ رہے ہیں، تو نسلوں کا کرے جو بٹوارا، رہبر وہ قوم کا ڈھونگی ہے۔ اب سوال کھڑا ہوتا ہے جس کا جواب مجھے نہیں دینا ہے، جس کا جواب ہم کو اور آپ کو سوئم اپنے آپ کو دینا ہے، کہ نسلوں کا کرے جو بٹوارا، رہبر وہ قوم کا ڈھونگی ہے، ایک ہوا میں سانس ہے سب کی، کیا ہوا بھی نہیں چلاؤ گے؟ کیا بات ہے۔